الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام ڈاکٹر فوزیہ حمید ہے اور میرا تعلق پاک سرزمین پارٹی سے ہے ساتھیوں جس طرح کے اقدامات چائنا نے کیے ہیں کرونا وائرس پہ قابو پانے کے لیے میں نہیں سمجھتی کہ ہمارا ملک افورڈ کر سکتا ہے اس طرح کے ایکسٹرا آرڈنری میئرز کرنا ایز اے ڈاکٹر میں آپ لوگوں سے یہ کہوں گی کہ سب سے پہلے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے آپ لوگ زیادہ سے زیادہ وقت اپنا گھر میں گزاریں اور اگر بہت ہی ضرورت ہے باہر جانے کی تو پلان کر کے جائیں ماسک پہنیں بحیثیت مسلمان ہمیں ایک دن اللہ کے پاس جانا ہے لیکن اس وقت جو مشکل گھڑی ہے اس میں ہمیں حکومت کا ساتھ دینا ہے چاہے ہمارا کسی پولیٹیکل پارٹی سے تعلق ہے یا نہیں ہے ہمیں ایک قوم بن کر ایک پلیٹ فارم پہ رہنا ہے اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں کہ ہم اس کرونا وائرس کو شکست دیں گے پاکستان زندہ باد